محترمہ مونا خان صاحبہ کراچی پاکستان، السلام علیکم۔ آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال ہمیں موصول ہوا۔ آپ نے ارشاد فرما، کیا سونتیلی بہن کے بیٹے سے شادی جائز ہے؟ باپ نے دو شادیاں کی تھی۔ دیکھیے، اگر یہ ظاہر ہے کہ باپ ایک ہے تو شادی جائز نہیں ہوگی۔ غالب گمان یہی ہے کہ دونوں کے اگر باپ ایک ہیں تو ایسی صورت میں سونتیلی بہن کے بیٹے سے آپ کی شادی جائز نہیں ہوگی۔ یا اگر کچھ مزید وضاحت کرنا چاہیں تو ذرا سا تفصیل لکھیے کہ سونتیلا پن جو ہے وہ کس قسم کا ہے، یا تو مزید آپ وضاحت فرمائیں تاکہ اور کافی اور شافی آپ کو جواب دے دیا جائے۔